وہ सिविलियन को टारगेट कर रहा है और वो ऐसे मुकामात को टारगेट कर रहा है जहां से उसकी नफरत वादे तौर पे सामने आती है। मुसलमान जितना मर्जी का तो गजब में हो, कभी मंदिर पे अटैक नहीं करेगा। मैंने हमेशा कश्मीरी में जितनी पाकिस्तानी मोहब्बत देखी है उतनी शायद ही मैंने किसी दुनिया मुकाम में देखी हो। लड़के देख ले, शिकस्त सिंह का इंशाल्लाह मुकद्दर है। समा डिजिटल के साथ मैं हूं आपका होस्ट हमजा साजिद राना। आज हम हाजिर हुए हैं इलामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब के पास। मुद्दा सिर्फ वही है, 26 मासूम लोगों की शहादत, हिंदुस्तान का एक्ट ऑफ एग्रेशन, एक्ट ऑफ वॉर और पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल, लम्हा ब लम्हा बदलती हुई सूरत हाल है। इस हवाले से हम हाजिर हुए हैं इब्तिसाम साहब के पास। सर, वेरी वार्म वेलकम कहना मेरे लिए मुश्किल है क्योंकि इस वक्त हम हालत जंग में, और मशरिक की तरफ से मोदी साहब की एक ख़ास किस्म की जो एक वो कहते हैं ना तागुनी सोच कह लें या एक इंतहा पसंद सोच, जो RSS का नज़रिया है, जो अम्बेडकर और सावरकर की उनकी जो एक सोच है जिसके ज़रिए वो कहते हैं कि मुसलमानों को बिल्कुल तह तेग कर देना। क्या कहेंगे, मसाजिद अंडर अटैक आ गई हैं, पंजाब के अंदर दाखिल होकर इंटरनेशनल बाउंड्री क्रॉस कर गया हिंदुस्तान, आप क्या कहेंगे? देखिए, ये बुनियादी तौर बात यह है कि मोदी साहब का जो मुकदमा है ना, दर हकीकत तो बिल्कुल ही यानी बेसलेस है। मुसलमानों ने पहलगाम पे हमला किया और वो पाकिस्तानी मुसलमानों ने किया है, लेकिन उनके पास जो है ना एक नेचुरल ऐसा एनवायरनमेंट मौजूद है जिससे वो कई बैनुल अक़वामी ऐसे एक्टर्स की जो है ना सिंपैथी लेने में कामयाब हो जाता है जिनके दिलों के अंदर इस्लाम दुश्मनी पाई जाती है। राइट, मिसाल दे रहा हूँ, इसराइल है तो उनका वो नेचुरल लाई बन जाता है। ठीक है, वो फौरन से पहले कहता है बिल्कुल जो है ना हो गया। और इस तरह के कई दीगर नेशन भी मौजूद हैं जिनको बुनियादी तौर पर इस्लाम जो है ना वो एक दहशतगर्दी का मतलब नजर आता है। ठीक है, तो वो ये बात समझता है इस बात को कि मैं इस चीज के साथ प्ले कर सकता हूँ। ठीक है, और ये मैं तासुर दुनिया को दे सकता हूँ कि शायद मुसलमान मादल्ला दहशतगर्दी के अंदर इन्वॉल्व है। हालांकि मुसलमानों का पूरा एक पास है कि मुसलमान किसी भी मदहब के वबस्ता रखने, किसी भी फर्द के जान माल को जो नुकसान पहुंचाने का कायल नहीं है। हाँ, अगर उनके ऊपर कोई जो है ना वार अगर मुसल्लत कर दिया, जंग मुसल्लत कर दी जाए तो फिर उनकी अपनी पूरी हिस्ट्री है। बिल्कुल, उन्होंने कुफार का डट के मुकाबला किया नबी के बदर के अंदर, इसी तरह आपने जो ना हंदक के अंदर, फिर इसी तरह आपने जो ना आपने तबूक के मार्कों के अंदर जो किरदार अदा किया उसके अंदर तो कुफर जो कभी हमारे मुकाबले खड़ा होने की जरूरत भी नहीं कर सका। फिर हमारी एक हिस्ट्री और भी है कि हमारे सलाहुद्दीन अय्यूबी की एक पूरी हिस्ट्री है, मोहम्मद बिन कासिम की पूरी हिस्ट्री है। तो हमारी हिस्ट्री में अल्लाह ताला के फजल करम से मुबारजत या जो टकराव वाली कोई ऐसी बात नहीं, ऐसी मौजूद नहीं कि हम उसे अवॉइड करते हैं, फिर हम डट के मुकाबला करते हैं। अच्छा, लेकिन इब्तिसाम साहब, हिंदुस्तान का मीडिया ले ले, हिंदुस्तान की जनरल ऑडियंस ले ले, वो इसे तहजीबों का टकराव कह रहे हैं। वो उन्होंने, आप देखें उधर अगर पहलगाम इंसिडेंट में अगर हिंदू देख के मारा गया बकौल इंडियन मीडिया के, मैं इंडियन मीडिया को कोट कर रहा हूं जो कि इस वक्त वॉर मॉन्गरिंग और ना मोदी का माउथ पीस बना हुआ है, मोदी मीडिया भी कहते हैं लोगों से। अब इधर उन्होंने हमारी मसाजिद पे अटैक किया, मुजफ्फराबाद देख लें, बहावलपुर देख लें, मुरीद के देख लें। आपको क्या लगता है कि ये क्या देखिए उसके ज़हनियत ये बात मौजूद है, उन्होंने 1000 साल तक हमारे जूते चाटे हुए हैं। उन्होंने गोरियों के, गजनवियों के, तुगलकों के और उसके बाद मुगलों के जूते चाटे हुए हैं। उनके दिल के अंदर ये बात उन्हें बड़ी चुभती है कि हम अक्सरियत होने के बाद भी मुसलमानों के मुकाबले में ना नहीं इक़्तिदार में रह सके। तो आप उनको ये बात बड़ी चुभती है कि पाकिस्तान एक इंडिपेंडेंट स्टेट की दुनिया के नक्शे में मौजूद है। जिस वक्त हमारी तहरीक पाकिस्तान चली है तो बुनियादी तौर पर जो अंग्रेज का तस्वुर था वन मैन वन वोट, उसकी वजह से हमने एक अकेला मुल्क लिया ना, वरना पंजे तो हमारे तब भी इतने ताकतवर थे कि हम इनका डट के मुकाबला कर सकते थे। हमने जब एक इंडिपेंडेंट जो है ना हमारी बन गई स्टेट, तो उनको ये बात चुभती है कि यार हम 1000 साल तक जूते चाटने के बाद ये फिर हमारे जो है ना गदब और गैस से बच गए हैं। आपका कहने का मकसद है दहशतगर्दी बहाना है, पाकिस्तान निशाना है? पाकिस्तान सिर्फ निशाना नहीं बल्कि असल निशाना इस्लाम और मुसलमान है। वो तो पाकिस्तान उनका हमसाया मुल्क है ना, जहां उन्हें मौका मिलता है मुसलमान तक तय कर देते हैं। क्या उन्होंने अपने मुल्क में फंडामेंटल राइट्स दिए मुसलमानों को? मुसलमानों की बेटियों का जबरदस्ती जो है हिंदुओं की शादियां करवा दी जाती है, और जो गाय की कुर्बानी के मौके में जो फसादात होते हैं, क्या वो पाकिस्तानी मुसलमानों का आम ये बात की जाती है? तो मैं ये बात समझता हूँ बल्कि कई ऐसे मामला होते हैं जिनमें मुसलमान आम जो मजदूर बेचारे होते हैं या कुल्ली होते हैं उन्हें कत्ल कर दिया जाता है सिर्फ उनके इस्लाम का निस्बत की वजह से, और उसे कभी इस मसले के अंदर जो है ना रियाज नहीं किया। वो जहां तो गुजरा, चाहे वो हैदराबाद का इलाका हो, चाहे कश्मीर का इलाका हो, चाहे जो मर्जी इलाका हो, वो मुसलमानों को दिबा करने से कभी बात नहीं आता। अब उसकी ये बदबख्ती मैं समझ लूँ या उसकी बदनसीबी समझ ले कि वो कैसे मुसलमान मुल्क टकरा रहे हैं जिनका अल्लाह ताला के फजल करम से मिसाइल भी मौजूद है, जहाज भी मौजूद है, अपनी रियासत भी मौजूद है, अपनी फौज भी मौजूद है, सबसे बढ़कर बात है जज्बा जिहाद भी मौजूद है। बेशक बेशक। अब आप इस बात गौर करें, अटैक मस्जिदों पे हुए और मस्जिद में अटैक के बाद उन जनाजों पर क्या सीन था? मैं कहता हूँ कैसा रूह परवर सीन था। बिल्कुल, अल्लाह अकबर की बात नहीं आ रही। अच्छा, इसके बीच में कतल कलामी के लिए माजरत, मैं ये बात करना चाहूंगा, आपने देखे वो मासूम जो ताबूत थे जिसमें एक इर्तजा का ताबूत था और 2 बच्चियां जो उधर मस्जिद से, आपको क्या लगता है कि
جنگ کے آغاز سے ہندوستان نے اپنی ایک بھونڈی حرکت کی کہ بچوں کو ٹارگٹ بنا. بالکل بالکل بالکل, وہ سویلین کو ٹارگٹ کر رہا ہے اور وہ ایسے مقامات کو ٹارگٹ کر رہا ہے جہاں اس کی نفرت واضح طور پہ سامنے آتی ہے. مثال دے رہا ہوں, ایک مسلمان جتنا مرضی غضب غضب میں ہو کبھی مندر پہ اٹیک نہیں کرے گا. مسلمان جتنا مرضی غضب غضب میں ہو کسی عبادتگاہ کے اوپر حملہ نہیں کرے گا. مسلمانوں کو پتہ ہے اس بات کا کہ میں نے عبادتگاہ کو ٹارگٹ نہیں کرنا, میں نے بوڑھوں کو ٹارگٹ نہیں کرنا, میں نے عورتوں کو ٹارگٹ نہیں کرنا, میں نے بچوں کو ٹارگٹ نہیں کرنا. لیکن وہ کیا کر رہا ہے, مساجد, مدارس, سویلینز, بچے, عورتیں. اب یہ دیکھیں وہاں جو باول شہادتیں یعنی کتنی عورتیں شامل ہیں اس کے اندر, میرے خیال میں 17 کے قریب. تو اتنی عورتوں کو شہید کر دے, اس کا مطلب یہ کتنا اس کے اندر یعنی سب پاکی پائی جاتی ہے. اور وہ جو ہے نا حقیقت کے اندر قصاب کی جو ذہنیت ہے وہی اس کی ذہنیت ہے. ابتسام صاحب, اگر ہم انٹرنیشنل سائڈ پہ آئیں, انٹرنیشنل ریلیشنز کو ہم دیکھیں, کمپیریٹیو پالیٹکس کو دیکھیں, اس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ہندوستان کسی حد تک اپنے الائز سے بھی مار کھا رہا ہے. آپ نے دیکھا ٹرمپ کا بھی بیان ہے, دس از شیمفل. بالکل ظاہر ہے, نظر آتا ہے ہر بندے کو کہ اسے کوئی انویسٹیگیشن نہیں کی پہلگام کے بارے میں, کوئی تحقیقاتی رپورٹ نہیں آئی, ادھر حملہ ہوا, ادھر ساتھ میں پاکستان کے اوپر الزام لگا دیا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کے دماغ میں یہ بات موجود تھی کہ جو ہی کہیں مجھے موقع ملے گا میں نے خاص طور پاکستان کے خلاف جو ہے نا جنگی جنون بھی پھیلانا ہے اور کہیں نہ کہیں ان کو جو ہے نا پش کرنے کی کوشش بھی کرنی ہے. میں یہ بات سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان کا مورال جو ہے نا جتنا ہائی ہے اور پوری قوم کا مورال جتنا ہائی ہے وہ اس قدر ہائی ہے کہ اس کا ایک جلسہ, ایک جلوس جو ہے نا اس کی جھلک نظر آئی ہے مرید کے اندر, ایک جھلک نظر آئی ہے بہارپور جنازے کے اندر. اگر یہ پریکٹیکلی اس سے کوئی ایسی جو ہے نا انسرجنسی کی کوشش کی تو اس کا جو ہے نا لوگوں نے نا منہ توڑ دینا ہے. اچھا, یہ نیوکلیر فلیش پوائنٹ باتیں ہم سنتے ہیں, ڈیفنس منسٹر بھی کہہ رہے تھے, ڈفرینٹ لوگوں سے ہم بات سنتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے اب آنے والے دنوں میں جو پاکستان کا کس طرح کا رسپانس ہوگا؟ اینڈ سیکنڈلی, is this conventional war is changing into a nuclear war? انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے نیوکلیر وار نہیں ہوگی. ہندو کے مسئلے اتنے مضبوط نہیں ہے, ہندو کے مسئلے اتنے مضبوط نہیں ہے, اتنے صاحب اس کے مضبوط ہیں. اسے پتہ ہے کہ مسلمان جو ہے نا پھر جو ابھی وار کرنا جانتا ہے, مسلمان بھی پھر جو ہے نا تلوار کی جو ہے نا کی چھاؤں میں جنت کو تلاش کرتا ہے. پھر اسے پتہ ہے کہ مسلمان کے لیے جو ہے نا شہادت ہے مطلوب ہے مقصود مومن. پھر اسے پتہ ہے کہ جنت کی آرزو بھی اس میں بیدار رہتی ہے, اس کو پتہ ہے عارضی زندگی کی محبت بھی ختم ہو جاتی ہے. آپ نے دیکھا جو اس آپریشن کو ہیڈ کیا جس نے انڈیا کی بڑی فوج کی, وہ ایک مسلمان کرنل, عورت کا نام آ رہا ہے, تو صوفیہ, کرنل صوفیہ. آپ کو کیا لگتا ہے ہندوستان ہمارے آگے یہ جان کے کر رہا ہے ہمیں کہتے ہیں اکسانے کے لیے یا غم و غصے کی کیفیت لانے؟ میرا ذاتی حال ہے کہ دنیا کو توجہ دینا چاہ رہا ہے کہ مسلمان ان کے ساتھ نہیں ہے. اوکے, حالانکہ اصل بات ہے ہندوستان کے اپنے مسلمان ہی ہمارے ساتھ ہیں. آج آپ اوپن کر کے دیکھ لیں مار کا, پوری کشمیر کی وادی کے اندر آپ کو انڈیا کے پر حملے ہوتے نظر آئیں گے. وہ جو لوگ سارے پاکستانی فوج کو ویلکم کر رہے ہوں گے, جو لوگ کرکٹ میچ جیتنے پاکستانی جھنڈے اپنے گھروں پہ لہراتے ہیں, کیا وہ انڈیا کی فوج کا ساتھ دیں گے؟ کیا لال چوک جو ہے کشمیر کا وہ منتظر ہے ہمارا؟ بالکل منتظر ہے ہمارا. یقین کریں, میں آپ کو جنون بتائیں بات, میں نے ہمیشہ کشمیریوں میں جتنی پاکستانی محبت دیکھی ہے اتنی شاید ہی میں نے کسی دنیا مقام میں دیکھی ہو, کیونکہ ہم کشمیری کے لوگوں کو ڈائریکٹ تو نہیں مل سکتے. لیکن میں نے برطانیہ میں ان سے ملاقات کی ہے, میں نے مدینہ طیبہ ملاقات کی ہے. یقین کیجئے مجھ جیسے بندے کو روک کے وہ سلام کرنا شروع ہوئے تھے, مجھ جیسے بندے کو گلے لگانا شروع ہوئے تھے. انڈین آکوپائیڈ کشمیر میں مجھے کئی دفعہ ایسی جگہ, کوئی ایک بار دو بار واقع, درجنوں بار یہ واقعات ہو چکے ہیں, بڑی محبت سے ملتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم جیسے علماء کے پروگرام وہاں کشمیر بیٹھ کے سنتے ہیں, ہم جیسے علماء کی تقریباً باقاعدہ انسپائر ہوتے ہیں, اور باقاعدہ طور پہ ان کی جو محبتیں ہیں وہ اہل دین کے ساتھ ہیں, ان کی محبتیں کوئی جو ہے نا بھارت کا ساتھ نہیں ہے. وہ بڑی دیر سے ان کے جو ہے نا ٹارچر کا نشانہ بنے ہوئے ہیں. نریندر مودی کے لیے آپ کا کوئی میسج, آپ کی کوئی, کیونکہ نریندر مودی نے اس وقت جو کہتے ہیں نا ایک بھارتی ہندوتوا کی آئیڈیالوجی کھل کے سامنے آ رہی ہے ہمارے پاکستان کو. اب آپ دیکھیں آپریشن کے نام سے ہی دیکھ لیں, آپریشن سندور, دیٹ مینز آپ تہذیب کے ٹکراؤ کو آپ کو نظر آ رہا ہے. ظاہری بات ہے. کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ مودی کو اس بات سمجھ آنا چاہیے کہ جو سومناتھ کے مندر میں محمود غزنوی نے کیا تھا وہی اس کا ساتھ ہونا ہے. اور پھر آپ کو تاریخ دہرائیں گے, دہرائی جائے گی. یہ بتائیے جیتے کہاں پہ ہیں, کون سی جانگیں جن کی ہم سے جیتے ہو یا جہاں سے لڑائی کرنے کی ضرورت ہوئی ہو, آج تک لڑ سکے. صرف ڈیموکریسی یا ون مین ون ووٹ کے چکروں میں ان کو یہاں پہ ڈومینیشن حاصل ہوئی ہے. لڑ کے دیکھ لیں, شکست ان کا انشاءاللہ مقدر ہے. یہ کانسپریسی کر سکتے ہیں, مکاری کر سکتے ہیں, سازش کر سکتے ہیں, لڑ نہیں سکتے. آپ کو بتاؤں بات, ابھی بھی رات کے اندھیرے میں آئے ہیں. ان کا پتا تھا یار رات کے اندھیرے میں چلو چھوڑا داؤ دپا لگ جاتا ہے, سامنے آنے کی تو ان میں ضرورت ہی کوئی نہیں. قرآن میں اللہ نے ایک بات کہی ہے, یہ کبھی مقابلہ نہیں کرتا یہ کافر لوگ جو ہیں, جب تک یہ محفوظ قلعے کے اندر موجود نہ ہو. تو یہ مخصور قلعوں میں موجود ہو کے ہمارا مقابلہ کرنے کی ضرورت کر سکتے ہیں. تو میں یہ بات سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مورال کی اگر بات کریں یا ایمانیات کی بات کریں یا قوت یعنی جو جسے کہتے ہیں کہ اپنے دفاع دین اور دفاع وطن کے جذبات کی بات کریں, ہمارے ان سے کئی گنا زیادہ ہے, وہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکیں گے انشاءاللہ. بالکل. لاسٹ میں obviously آپ کا وقت بھی قیمتی ہے. اگلے 24 گھنٹوں میں آپ کے مطابق, obviously آپ دینی حلقے سے بھی ہیں, آپ چیزوں کو فالو کرتے ہیں, انٹرنیشنل ریلیشنز کو دیکھتے ہیں, آپ کے مطابق کیا ہونے والا؟
میں یہ بات سمجھتا ہوں جو ہونا چاہیے میں اس کی بات کروں گا جی. پاکستان کو بھرپور جواب دینا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ اللہ کے فضل سے ہمارا مرال سے بوسٹ اپ ہوا ہے کہ جہاز گر گئے, ڈرون گر گئے, لیکن یہ سٹرائکس واپس جانی چاہیے ان جگہوں پہ جہاں سے یہ حملے ہوئے ہیں. آپ ایک مرتبہ ان کو جواب دے دیں ان جگہوں پہ, پھر دیکھیں ہندو جانا ہر جگہ آپ کو سفید جھنڈے لہراتا نظر آئے گا, جس طرح ابھی بالکل وہی سفید جھنڈے نظر آئیں گے آپ, کچھ نہیں نظر آئے. بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کے وقت کا. آپ نے جس طرح بات کی, مجھے اس بات سے صرف ایک آگاہی ملی ہے کہ ہندوستان شاید غلطی کر بیٹھا ہے. وہ اسرائیل کا الائے تو ہے لیکن وہ پاکستان کو غزہ سمجھ بیٹھا ہے. پاکستان غزہ نہیں, پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے, اور جب یہ پریسیجن سٹرائک ہندوستان کے دل پہ ہوں گی تو دل کیا دماغ بھی دہل جائیں گے. سما ڈیجیٹل کے ساتھ اپنے ہوسٹ حمزہ ساجد رانا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.